لاٹری ٹکٹس کی تقسیم کا معاملہ پی ٹی آئی یوتھ ونگ کے صدر کی جانب سے عمران خان کو خط لکھ دیا گیا۔ خط میں مطالبہ کیا گیا کہ عمران خان ٹکٹوں کے معاملے کا خود نوٹس لیں، عمران خان میرٹ پر فیصلہ کروائیں۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں، پی ٹی آئی کی جانب سے پارٹی ٹکٹس کی تقسیم کے معاملے پر پی ٹی آئی یوتھ ونگ کے صدر کی جانب سے عمران خان کو خط لکھ دیا گیا۔ مزید جان لیتے نمائندہ روحی جنید انور سے۔ جنید، آگاہ کیجیے گا، خط کا متن کیا تھا؟ جی بالکل، تحریک انصاف کے کارکنوں کی جانب سے احتجاج ریکارڈ کروانے کے بعد جو ہے وہ عمران خان کو انفرادی طور پر بھی خطوط لکھنے کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی وجہ سے تحریک انصاف صوبائی حلقہ 213 کے یوتھ ونگ کے صدر فیروز نظامی کی جانب سے عمران خان کو خط لکھا گیا، جس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ شاہ محمود قریشی حلقہ 213 سے اپنے رشتہ دار معین قریشی کو ٹکٹ دینا چاہتے ہیں، جن کا حلقے کے اندر بالکل بھی نہ ہونے کے برابر اثر و رسوخ ہے۔ جب سے شاہ محمود جو ہے وہ ایک گمنام آدمی کو ٹکٹ دینا چاہتے ہیں، نظریاتی کارکن جو تحریک انصاف کے ہیں اس قسم کے فیصلے کو وہ قبول نہیں کریں گے۔ عمران خان اس معاملے کا خود نوٹس دیں۔ اس واسطے ان کا خط کے اندر مزید متن تھا کہ شاہ محمود قریشی جو ہے وہ صوبائی حلقہ 213 سے جو ہے دوہری شخصیت کے حامل شخص کو الیکشن لڑوانا چاہتے ہیں، جبکہ انہوں نے دوسرا جو اگر اس دوہری شوریت کے شخص کو پارٹی ٹکٹ نہیں دی جاتی تو انہوں نے دوسرا بھی ایک متبادل اس کے اوپر امیدوار ایک قائم کیا ہوا ہے، جو جس کا کہ حلقے میں مکمل طور پر کوئی بھی اثر و رسوخ نہیں ہے۔ تحریک انصاف جو اپنے نظریاتی کارکنوں کو نظر انداز کر رہی ہے، ان کارکنوں کو پیچھے چھوڑ رہی ہے جنہوں نے پچھلے الیکشن میں 2013 کے الیکشن کے اندر جو ہے وہ اچھی کارکردگی دکھائی۔ بہت شکریہ جنید انور۔